سپتی جعفر کا کلام پیش کر رہا ہوں بر محمد والے محمد صلوات این سے این عبادت کا سرانجام ہوا این سے این عبادت کا سرانجام ہوا لام وہ لام کے جس لام سے اسلام ہوا لام وہ لام کے جس لام سے اسلام ہوا یہ سیاور ہوئے مشکل میں ہر ایک بندے کی یہ سیاور ہوئے مشکل میں ہر ایک بندے کی صدق اسلام کے کیا خوب علی نام ہوا صدق اسلام کے کیا خوب علی نام ہوا این سے این عبادت کا سرانجام ہوا این سے این صلوات